اور دعویٰ یہ ہے کہ ہم اہل سنت ہیں، ہمیں نبی سے پیار ہے۔ وہ 4 گھنٹے جو تمہاری زندگی کے ایک ولیمے کی دعوت پہ ضائع ہوئے، وہ کہاں پورے ہوں گے؟ جو تم نے سیاسی اور غیر سیاسی اور رشتہ داری کی گفتگو کر کے گزارے ہیں، ان کا حساب کتاب قیامت کے روز کون دے گا؟ جو برات میں آپ نے 4 گھنٹے ضائع کیے، جو مہندی کی رسم میں آپ نے ڈھول بجا کے بنگڑے ڈال کر اور اپنی بیٹیوں کو سروں سے دوپٹے اتار کر نچوایا ہے، اس کا حساب کس نے دینا ہے؟ دعویٰ یہ ہے کہ ہم عاشق رسول ہیں۔ او بھائی، تم تو اس کھجور کے تنے کے برابر بھی محبت نہیں رکھتے ہو، تم میں تو یہ جرت بھی نہیں ہوتی کہ آپ کسی کو کہہ دیں کہ یہ غیر شرعی کام ہے، میں آپ کی شادی پہ نہیں آنا چاہتا۔ تم تو اتنے الفاظ بھی نہیں کہہ سکتے۔ ایک دن ایک آیا، کہنے لگا جی دین نالو دنیا رکھنی اوکھی، تو میں کہا تینوں کنے کیا اوکھا کام کر، ایتھوں آپ رضا آباد جانا ہوگی، اے رستہ سیدھے والا صحیح ہے یا ادھر اناسی تھانی گھوم کے جائیے یہ صحیح ہے؟ سیدھے والا صحیح؟ تو پھر دین سوکھا ہے، دین رکھو، دنیا اوکھی چھاڑ دیو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ ہر طرح کی حمد و ثنا اللہ کم الحاکمین کی ذات پاک کے لیے، بے شمار لاتعداد درود و سلام امام الانبیاء محبوب کی بریہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی ذات پاک کے لیے۔ اللہ رب العالمین نے اپنے مقدس کلام میں فرمایا ہے کہ اگر ہم یہ قرآن پہاڑوں پر نازل کرتے تو وہ اس کے خوف کی اور ڈر کی وجہ سے ریزہ ریزہ ہو جاتے، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتے۔ قرآن پاک ایک بہت عظیم کتاب ہے، کائنات میں اس جیسی کتاب کوئی نہیں ہے، کیونکہ یہ اللہ رب العالمین کا کلام ہے۔ اگر اس سے ہم کچھ فائدہ حاصل کرنا چاہیں تو یقیناً حاصل ہو سکتا ہے۔ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اسی آیت کے پیش نظر کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اگر ہم پہاڑوں پر اس قرآن کو نازل کرتے اور پھر انہیں فہم و فراست عطا کرتے، جو تمہیں عقل، فہم و فراست اور شعور دیا ہے اللہ کی ذات، تو وہ اس ڈر کے مارے ریزہ ریزہ ہو جاتے۔
बल्कि उन्होंने एक हदीस को नकल फरमाया है, इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने भी यही फरमाया, एक खजूर का तना था जिसके साथ टेक लगा के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमाया करते थे। फिर मिंबर तैयार हुआ, फिर वो मिंबर बिछा दिया गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उस मिंबर पर जलवागर हुए। जो खजूर का तना था उससे रोने की आवाजें आने लगी, सिसकियां लेता। इमाम बसरी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि वो बिलबलाता जैसे बच्चे रोते हैं। किस वजह से कि मिंबर बना दिया गया और बिछा दिया गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर जलवागर हो गए और उन्हें ये तकलीफ महसूस हुई कि पहले मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे साथ टेक लगाया करते थे, अब नहीं लगाते। खजूर के तने की मोहब्बत का आलम यह है। और आज हमारी मोहब्बत का आलम क्या है? यानी कि वो खुश्क तना खजूर का वो रोने लगा और सिसकियां लेने लगा। और हमारा आलम क्या है? आज हम क्या कर रहे हैं? क्या वाकईतन हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक आपसे मोहब्बत करते हुए, आपसे प्यार करते हुए, आपसे अकीदत रखते हुए अपने अमाल का जायजा लें कि वाकईतन हमें खजूर के तने जैसी मोहब्बत भी है कि नहीं? जिन्हें ना अल्लाह ने दिमाग दिया, ना दिल दिया, ना फहमो फरासत दी, आज हमें भी ऐसी मोहब्बत है? आप दावा करेंगे है, मैं भी दावा करूंगा, पूरी कायनात में सब लोग दावा करेंगे। खासकर जो अहले सुन्नत है, यानी कि जिनमें ये तीनों गिरोह आते हैं, अहले हदीस हैं, देवबंदी हैं, बरेलवी हैं, ये सब का दावा एक है कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। चलें आप अपनी शादियों का जायजा लें। क्या जैसे आप अपने शादी के माहौल में मेहंदी का एहतमाम करते हैं, पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 4 बेटियों की शादी की, 4 बेटियों की शादी की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक दलील पेश करें जैसे आप मेहंदी की रस्म करते। चैलेंज है, पूरे जो करने वाले लोग हैं उनको मुकम्मल चैलेंज है, एक रवायत पेश करें। 4 बेटियों की शादी की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और वही जो बरात का हमारे यहां कंसेप्ट है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहां जब बरात आई 4 बेटियों की, तो हमारे जैसा कंसेप्ट था। जो हमारा वलीमा है, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करवाया, ऐसा था। आप तो जिंदगी के 4 घंटे वलीमे के खाने पे जाया करते हैं, नमाज जोहर नहीं अदा करते, नमाज असर तुम्हारी रह जाती है। और दावा यह है कि हम अहले सुन्नत हैं, हमें नबी से प्यार है। वो 4 घंटे जो तुम्हारी जिंदगी के एक वलीमे की दावत पे जाया हुए, वो कहां पूरे होंगे? जो तुमने सियासी और गैर सियासी और रिश्तेदारी की गुफ्तगू करके गुजारे हैं, उनका हिसाब किताब क़यामत के रोज कौन देगा? जो बारात में आपने 4 घंटे जाया किए, जो मेहंदी की रस्म में आपने ढोल बजा के भंगड़े डालकर और अपनी बेटियों को सरों से दुपट्टे उतार कर निचवाया है,
اس کا حساب کس نے دینا ہے؟ دعویٰ یہ ہے کہ ہم عاشق رسول ہیں۔ او بھائی تم تو اس کھجور کے تنے کے برابر بھی محبت نہیں رکھتے ہو، تم میں تو یہ جرت بھی نہیں ہوتی کہ آپ کسی کو کہہ دیں کہ یہ غیر شرعی کام ہے، میں آپ کی شادی پہ نہیں آنا چاہتا۔ تم تو اتنے الفاظ بھی نہیں کہہ سکتے۔ ایک دن ایک آیا کہنے لگا جی دین نالو دنیا رکھنی اوکھی، تو میں کہا تینوں کنے کیا اوکھا کام کر، ایتھوں آپ رضا آباد جانا ہوگی، اے رستہ سیدھے والا صحیح ہے یا ادھر اناسی تھانی گھوم کے جائیے یہ صحیح ہے؟ سیدھے والا صحیح۔ تو پھر دین سوکھا ہے، دین رکھو، دنیا اوکھی چھاڑ دیو۔ ہے مثال ایسے کہ نہیں؟ چلے یہ تو آپ کی مہندی ہوئی جی، یہ تو آپ کی شادی ہوئی، برات ہوئی، ولیمہ ہوا، فوتگی پہ کیا عالم ہے آپ کا؟ فوت ہونے سے لے کر 40 دن تک آپ کا کیا عالم ہے؟ کیا میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں شہدائے بدر نہیں ہے؟ کیا میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سب سے پہلی بیوی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فوت نہیں ہوئی؟ کیا میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے احد کے 70 صحابہ نہیں ہیں شہید، جن میں آپ کا ایک چچا بھی ہے؟ لاؤ ایک دلیل کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دن سے لے کر 40 دن تک یہ کام کیا ہو۔ دعوے سے محبت ثابت نہیں ہوتی، عمل کرنے سے محبت ثابت ہوتی ہے۔ اور پھر آگے چلیں، پیدائش کا معاملہ ہے، اور آپ نے تو اکثر شاید دیکھا ہوگا کہ جو فوت ہوتا اس کی چارپائی کے نیچے آٹا، نمک یا گندم نمک رکھ دیا جاتا، کہتے یہ راہداری ہے۔ کہاں ہے ٹول ٹیکس لگا، چنگی کہاں ہے جو راہداری ہے؟ یہ کس نے سبق دیا ہے آپ کو؟ بلند آواز سے عورتیں پڑھے، یہ کہاں کے لکھا ہوا ہے؟ پیدائش ہوئی ہے جی، 40 دن تک اس عورت کو نماز ہی نہیں پڑھنے دیتے جس کے ہاں پیدائش ہوتی، حالانکہ اس کا کوئی کنسپٹ نہیں ہے شریعت میں۔ جب عورت نفاس کے خون سے پاک ہو جائے نماز اس پہ فرض ہو جاتی۔ یہ عورتوں کی شریعت ہے، پاکستان کی عورتوں کی اپنی بنائی ہوئی۔ آج یہ دن نہانا ہے، فلاں دن نہانا ہے، فلاں نہانا، کہاں لکھا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب ولادت باسعادت ہوتی ہے تو 7ویں روز حقیقہ کرتے ہیں۔ ہم 7ویں روز حقیقہ نہیں، خسرے نچاتے ہیں، خسرے نچاتے ہیں۔ دعویٰ ہے کہ ہم عاشق رسول ہیں۔ آپ نے حقیقہ کیا ہے 7ویں روز، بیٹے کے دو بکریاں بیٹے کی ذبح کی ہیں اور بیٹی کی 1 بکری۔ ہم بڑی عید کے حصے میں حقیقہ کر دیتے ہیں، حقیقہ نہیں ہوتا یہ۔ کہاں کہاں کہ آپ کے نقاص بیان کیے جائیں جو آپ میں رائج ہو چکے ہیں، جن کو آپ نے شریعت بنا لیا ہے، جس کا دین کے ساتھ دور کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور 7ویں روز آپ نے سر کے بال منڈوائے، جو پہلی حجامت ہے بچے کی یا بچی کی، اور ان بالوں کے برابر سیدنا حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہ کے جب بال منڈوائے تو ان کے برابر چاندی صدقہ کی ہے۔ آپ سب میں بتا دیں کسی نے آج تک کی ہو؟ صدقہ کی 7ویں روز، نام رکھا ہے 7ویں روز۔ یہ ملتا ہے شریعت سے۔ یہ خسرے، یہ بھنگ، یہ پانڈ، یہ سارے پاکستان میں، اور پھر بھی ہم عاشق رسول پکے ٹکے سچے۔ آپ تو کھجور کے تنے کے برابر بھی ایمان کی حیثیت نہیں رکھتے۔
पैगंबर की हदीस छूट जाए, पैगंबर का तरीका छूट जाए, कभी आपकी आंखों से आंसू बहे? पैगंबर का अमल छूट जाए, कभी आप रोए बैठकर? नमाज छूट जाए, कभी रोए आप बैठकर? हमारी नमाजों की हालत यह है, अहले हदीस भी, उनकी भी हालत यह है। कभी ये पूरी दुनिया में मशहूर था कि अहले हदीस हो और बेनमाज हो उनके घर में, ये मुमकिन नहीं है। अब अहले हदीस भी है, बेनमाज भी है, घरों के घर बेनमाज हैं, खवातीन नमाज नहीं पढ़ती, बच्चे नमाज नहीं पढ़ते। कितने अहले हदीस हैं आज? तलावत के बागी, अज़कार के बागी, सलाम फिरा, 3 मरतबा, 1 मरतबा अल्लाह अकबर और 3 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह भी नहीं कहते, उठकर सुनते हैं, अदा करने शुरू कर देते हैं। कितने अहले हदीस ऐसे? लेबल लगाने से, सुन्नी बरेलवी देवबंदी का लेबल लगाने से कामयाबी मुयस्सर नहीं आएगी जब तक आपके यहां अमल नहीं होगा। हम तो जरूरी दुआएं भी नहीं पढ़ते, ना खाना खाने की पढ़ते हैं, ना खाने के बाद की पढ़ते हैं, रात को सोने की दुआ नहीं पढ़ते, सुबह बेदार होने की दुआ नहीं पढ़ते, वॉशरूम जाने की दुआ नहीं पढ़ते, निकलने की नहीं पढ़ते। अभी जितने दोस्त मस्जिद में दाखिल हुए पूछ लें बाद में आप कितने लोगों ने दुआ पढ़ी है दाखिल होने की। अभी जब निकलेंगे तो पूछ लेना। प्यारे भाइयों, वक्त आपसे यह तकाजा कर रहा है कि आपने पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत को अपनाना है। कई दिनों से मैं एक दोस्त को कह रहा हूं कि ये बच्चा आपका आता है, उनको या मस्जिद में बिठाओ, उनको वजू का तरीका भी नहीं आता। कल मैंने फिर कहा है उनको वजू करने का भी तरीका नहीं आता। स्कूल के लिए 5 घंटे सुबह, 4 घंटे एकेडमी, दीन की सूझबूझ के लिए आधा घंटा बच्चा और बच्ची मस्जिद में नहीं आते। काम सीखने के लिए वक्त सिर्फ नमाज के लिए नहीं। आखिर क्या वजह है कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्या मिंबर और मेहराब ने कोई कोताही की है कि आप तक वो बातें नहीं पहुंचाई? मिंबर और मेहराब आपको बुला रहा है कुरान और सुन्नत की तरफ। एक आप हैं कि आने का नाम नहीं ले रहे। आज वक्त आपसे यह तकाजा कर रहा है, कल वक्त आपके हाथ से निकल जाएगा, याद रखना, फिर कुछ नहीं मिलेगा आपको। और हम कहते हैं कि जी हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। दुकानदार से जाकर पूछें वो कितना गेड़ा करता है आपके सौदे के, जो सौदा सलब बेचता है उनसे पूछें जाके। जो फल बेचने वाले उनसे पूछें आप। आपका ध्यान अभी इधर भी नहीं होता, वो जो निकम्मा पीस पड़ा होता है उसको डाल देते हैं तकड़ी में। आप मिस्त्री से पूछें कि आप दिहाड़ी लेते हैं 2000-1800 रुपया, आप नीयत से काम करते हैं कि नहीं करते? जब तक वो मकान वाला वहां पे खड़ा है वो करेगा, जब वो इधर उधर हुआ वो भी नहीं करेगा। मोबाइल शॉप पे चले जाए आप, वो आपको जो सौदा बेचना चाहेंगे वो अच्छा करेंगे, उसकी क्वालिटी बड़ी आला बयान करेंगे। वो आपका घर आके चले या ना चले। आप सरकारी दफातर में चले जाए, सारी सरकार आप पैसे दें आपका काम हो जाएगा, आप ना दें आपका काम नहीं होगा। किसी सरकारी दफ्तर में चले जाए, इल्ला माशाअल्लाह कोई इक्का दुक्का लोग ऐसे होंगे, इक्का दुक्का, जैसे आपके घरों से इक्का दुक्का नमाज पढ़ने के लिए आते हैं, ऐसे ही वहां पर होंगे।
کہنے اور کرنے کی بہت باتیں ہیں. آج تو یہ زمین، یہ مکان، ان کی خرید و فروخت میں بہت فراڈ اور دھوکہ دہی ہے. اور ہم کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، ہم عاشق رسول ہیں، ہم اللہ کے نبی سے محبت کرنے والے ہیں، ہم اللہ کے نبی سے پیار کرنے والے ہیں. عملی لحاظ اگر آپ کا دیکھا جائے تو آپ زیرو ہیں. تو اللہ رب العالمین نے اس لیے فرمایا کہ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑوں پہ نازل کرتے تو وہ ہمارے خوف کی وجہ سے ریزہ ریزہ ہو جاتے. لیکن یہ ایک انسان ہے جو اللہ کا خوف نہیں کر رہا، جو اللہ کے قرآن کو نہیں سمجھ رہا، جو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کو نہیں سمجھ رہا. اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. میں نے 20 پوائنٹ لکھے تھے گفتگو کرنے کے لیے، ابھی صرف 14 ہوئے ہیں، 6 باقی رہ گئے ابھی. اکرم بھائی کے سسر چند دن پہلے وفات پا گئے، ان کے لیے دعا فرمائیں. ڈاکٹر وسیم امجد صاحب، انہوں نے کہا میرے ملت جماعت اسلامی، وہ وفات پا گئے، ان کے لیے دعا فرمائیں. یا ہماری گلی میں محمد یوسف رحمانی صاحب، ان کی اہلیہ چند دن پہلے وفات پا گئی، ان کے لیے دعا فرمائیں. اللہ تمام کی بشری کمزوریوں کو معاف فرماتے ہوئے اللہ کی ذات ان کی قبروں کو جنت کے باغ بنائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.